السلام عليكم ورحمة الله. قرآن شریف کی تلاوت قاری حسنی صدیقی صاحب. بسم اللہ. بسم اللہ احسان صدیقی صاحب سے گزارش، حمد باری تعالیٰ سے آج کے پروگرام کا سلسلہ آغاز کریں. قاری احسان صدیقی صاحب، السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. کلام پاک کی تلاوت سے محفل مصطفیٰ کا آغاز ہوا. لیجیے حمد باری تعالیٰ کی دو تین اشعار سماعت فرما لیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. تیری دیتا لب میں رنگ دو پا
साहब भीनमाल से फरमाइश की है हमको कारी आसान साहब से, मेरे आका ने मेरे लिए बात की हुई है। तो कारी आसान साहब से गुजारिश, कारी अली असगर साहब की फरमाइश को मुकम्मल करें, मेरे आका ने मेरे लिए बात की हुई है। सुभान अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल Amen.
دلو نگاہ کی دنیا پڑھ رہے ہیں
تاسم الحمدللہ بہت خوشی ہو رہی ہے آپ لوگوں سے اتنی محبتیں مل رہی ہیں, فرمائشیں اتنی آ رہی ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ آج یہ ساری فرمائشیں پوری ہو پائے گی. تو بہرحال اگلی فرمائش کی طرف پڑھتے ہیں. مولانا صدام قادری جو پالی سے ہیں بہرحال, تو ان کی ایک فرمائش ہے, جب گنبد خضرہ پہ پہلی نظر گئی, یہ قاری روشن صاحب سے انہوں نے فرمائش کی ہے, مولانا صدام صاحب پالی سے. تو گزارش ہے قاری روشن صاحب سے کہ بسم اللہ. جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی, جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی, جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی میرے
आधा घंटा हो चुका है, पता ही नहीं चला आधा घंटा कब हो गया। और फरमाइश से शायद अब मैं नहीं ले पाऊँगा, क्योंकि फरमाइश इतनी है कि हमारे वक्त से बाहर जाएगा। तो इंशाल्लाह फिर कभी अगर लाइव आए हम कारी साहब, अगर टाइम देंगे हमें तो फिर कभी लाइव आएंगे तो हम आपसे फिर आपकी फरमाइश इंशाल्लाह पूरी करेंगे। फ़िलहाल एक फरमाइश है शेरानबाद से, कारी वसीम खान शेरानबाद से, इनकी फरमाइश हैं, उनका मांगता हूँ जो मांगता नहीं होने देते। तो कारी एहसान साहब से गुजारिश की शेरानबाद की जो फरमाइश हैं कारी वसीम साहब की वो मुकम्मल करें। कारी साहब बिस्मिल्लाह। उनका पपता Yeah.
یا رب مدینے پاک میں جان جان نصیب رو جان جان نصیب رو یا رب مدینے پاک میں جان جان نصیب رو سب سب جان جان نصیب رو नाम की आईडी है उनकी, वो जावेद भाई बासनी वालों का इंतजार कर रहे हैं। तो मैं बता दूं जावेद भाई बासनी का मैंने कोई जिक्र नहीं किया था, वो यहाँ नहीं आने वाले, और हम बालोतरा में वो अपने घर बासनी में, तो जाहिर सी बात है जावेद भाई बासनी वाले यहाँ नहीं आएंगे। तो अगर आपको इंतजार में है तो बराए करम अभी इस लाइव एपिसोड में उनका इंतजार ना करें। अगली फरमाइश की तरफ बढ़ते हैं। मकराना से फरमाइश आई है अकील मुल्तान अकरीन मकराना अकील मकरानवी की फरमाइश आई है रोक लेती हैं आपकी निस्बत तीर जितने भी चलते हैं। तो कारी एहसान साहब से गुजारिश है कि मकराना वालों की ये फरमाइश भी पूरी करें। कारी एहसान साहब बिस्मिल्लाह। रोक लेती हैं आपकी निस्बत तेरे जितने
پہ چلتے ہیں حضور کا کمبل پوری ہو رہی تھی تو اب قاری صاحب سے گزارش ہیں, پتا ہے وقت ہو رہا ہے لیکن میں پھر چاہوں گا قاری صاحب دو چار دو ایک فرمائش پوری کر لیجیے آپ. بالوترا سے محمد سکندر چڈوا, ان کی فرمائش ہے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے. تو روشن صاحب سے گزارش ہیں کہ سکندر صاحب جو بالوترا سے ہیں چڈوا, تو ان کی فرمائش پوری کریں. میں آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ لگ بھگ 35 منٹ کا لمبا کلام ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کہ مختصر وقت میں میں آپ کو اس کلام کے کچھ جو ہے مصرے سناؤں. چونکہ ایک راجو بھائی کر کے وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بالوترا سے ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں, اور ایک جہاں بھی ہو وہیں سے. تو میں سوچ رہا ہوں کہ 5 منٹ میں تینوں نعتوں کو میں مکمل کرنے کی کوشش کروں. آپ سماعت فرمائیں. سرور کہوں کہ مالک و سرور کہوں کہ مالک و مولا نہ ہو تجھے. سرور کہوں کہ مالک و مولا نہ ہو بابا
Jai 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 Jai
Sorry.
جنت جنتے جاوے کیوں کہ ہم جل جل آپ لوگوں سے گزارش یہ ہے کہ جناب محمد سکندر صاحب اور ہم لوگ سب مل کر کے آپ لوگوں کو بڑی مزیدار نعتیں سنا رہے ہیں. انشاءاللہ بہت سارے احباب کے میسج کے ذریعے ناگور سے میرتا سے مجھے فرمائش کر رہے ہیں, میرے موبائل پر کہہ رہے ہیں کہ ہم سکندر کے یوٹیوب سے آپ کی نعتیں سن رہے ہیں, کچھ فرمائش ہماری پوری کیجیے. تو انشاءاللہ تعالی پھر نیکسٹ ٹائم میں یہی جگہ ہوگی, دو دن بعد انشاءاللہ اور آپ روبرو ہوں گے تو آپ یہ سنائیں گے. آج کا آخری کلام اور دعا کے ساتھ میں آپ سماعت کر لیں, ہمارے ایک راجو بھائی چڑوا ہیں بالوترا سے, ناراض نہ ہو جائیں, تو ان کے لیے بھی میں آخر میں یہی آقا سے یاد کرتے التجا کرتے ہیں. اور جس نے بھی یہ فرمائش کری ہے کیا نام بھائی کا, میں لچ پالا وہ بھی پوری کرتا ہوں. اس سے پہلے دو مسئلے اس کے سماج کے سوال ہیں. بس میرا آقا سدا بو بو.
جتنے سارے میرے دوست لائیو آ کر کے
سن رہے تھے, اپنا وقت نکال کر کے اللہ کے پیارے حبیب کی نعتیں سن رہے تھے. اللہ تعالیٰ ان کے دلوں میں, ہم سب کے دلوں میں مدینے کے سلطان کی سچی محبت پیدا فرمائے. السلام علیکم.